Assalamualaikum students, it's International Islamic University, Islamabad School, Sahiwal campus. Grade 6, it's your online lecture of history. Your chapter number is 2 and its name is the Aryan Era. Before starting our lecture, make sure that you have your books, notebooks and stationery with you and listen to me attentively and carefully. The original homeland of Aryan and their arrival in India. The most important event of ancient history of subcontinent is the arrival of Aryans in the region. The Aryans belongs to superior race and they were invaders. जो सबसे ज़्यादा बड़ा जो इम्पोर्टेंट इवेंट या वाक़या हुआ था इंडिया में वो ये था कि आर्यंस आए थे और उनकी टाइम ड्यूरेशन जो थी वो थी 1500 BC टू 700 BC. जिस टाइम ड्यूरेशन में वो यहाँ पे आए थे. इन्वेडर्स बोलते हैं कि हमला करने वाले लोग थे. ओरिजिनल होमलैंड, इनकी असल जगह यानी इनका घर कहाँ था. द ओरिजिनल होमलैंड वॉज द रीजन ऑफ सेंट्रल एशिया. द आर्यंस एंटर्ड इंडिया थ्रू नॉर्थ वेस्टर्न माउंटेन पासेस. दे वर मेड टू लीव देयर होमलैंड ड्यू टू स्कैरसिटी ऑफ फूड. आर्यंस जो थे इनका बेसिकली सेंट्रल एशिया में रहने वाले लोग थे ये लोग, और ये इंडिया नॉर्थ वेस्ट माउंटेन्स के रास्ते से आए. और इनका मेन जो रीज़न था इंडिया आने का वो ये था कि इनके होमलैंड में फूड की स्कैरसिटी का मतलब होता है कि किल्लत थी, यानी कमी थी. खाने की कमी की वजह से इन लोगों ने वहाँ से इंडिया आए ये लोग. Next is social system of Aryans. The Aryans were divided into different tribes. Their style of living was very simple. इन्होंने कबीले बनाए हुए थे. ट्राइब्स का मतलब होता है कबीले, और इनका जो लिविंग स्टैंडर्ड था वो बिल्कुल सिंपल था. मोस्ट ऑफ देम वर नमाज. दे वर ग्रेट प्रमोटर्स ऑफ रिलीजियस कस्टम्स, और ये रिलीजन को बहुत ज़्यादा सीरियसली लेते थे. और इनके जो डिवीज़न थी वो इस तरह थी कि इन्होंने कास्ट सिस्टम के थ्रू डिवीज़न की हुई थी. इनकी कास्ट थी ब्राह्मण्स, काश्त्रियाज, वैश्याज, शूद्राज. Next is the impacts of the arrival of Aryan on local civilization. A new civilization came into existence with the arrival of Aryans. The religion, philosophy and civilization of the Aryan was different from local population. जब आर्यंस आए इंडिया में तो वहाँ पे कुछ उनका भी सिविलाइजेशन यानी उनका जो कुछ रहन सहन था वो थोड़ा बहुत चेंज हुआ आर्यंस की वजह से, क्योंकि आर्यंस का जो रहने का तरीका था वो इंडियन से टोटली डिफरेंट था. नंबर 1, एक तो उनका मतलब जो उनकी फ़िलासफ़ी जो उन्होंने स्टडीज़ की हुई थी वो टोटली डिफरेंट थी इंडियन से. इसके अलावा उनके पास कास्ट और क्रीड सिस्टम था उनका, जो कि इंडिया में नहीं था पहले. Next is economic activities. The Aryans gave rise to agriculture. Wheat and cotton are cultivated. They did not know things about cultivation, but they brought up cows, sheep and horses. आर्यंस ने यहाँ आते ही जो काम स्टार्ट किया, यानी मतलब खाने के लिए उनको मनी की नीड थी, पैसों की, तो उसके लिए कोई ना कोई काम उन्होंने स्टार्ट करना था. और उन्होंने आते ही एग्रीकल्चर का काम स्टार्ट किया, यानी काश्तकारी का, फसलें वगैरह ग्रो करने का, क्रॉप्स ग्रो करने का. तो उन्होंने सबसे पहले वीट ग्रो की, जिसकी वजह से वो फ्लोर हासिल करते थे, आटा. और इसके अलावा ये था कि उन्होंने स्टार्टिंग में उनको किसी किस्म की नो हाउ नहीं थी इसके बारे में कि एग्रीकल्चर का काम किस तरह करते हैं, लेकिन उन्होंने स्टार्ट किया ये काम. फिर उसके बाद उन्होंने एनिमल्स वगैरह बाय किए ताकि वो उनसे मिल्क और मीट हासिल कर सकें. Next is religious beliefs. The Aryans worshipped various objects which were present in the natural surroundings. They believed in magic. They burned their dead bodies. Offering sacrifice was a common practice. And their religious book was Rig Veda. आर्यंस जो थे वो नेचुरल चीज़ों की पूजा करते थे, जैसे सूरज, चाँद, सितारों, इस तरह की नेचुरल चीज़ों की वो वर्शिप करते थे, यानी उनकी पूजा करते थे. इसके अलावा वो मैजिक पर बहुत ज़्यादा बिलीफ रखते थे, मतलब वो इस बात को मानते थे कि जादू सच में होता है. दे बिलीव्ड इन मैजिक. दे बर्न देयर डेड बॉडीज़. वो अपनी डेड बॉडीज़ को जला दिया करते थे. और उनकी एक रिलीजियस बुक थी, यानी उसके रिलीजन के बारे में जिसमें सब कुछ लिखा हुआ था, उसका नाम था ऋग वेदा. Next is Hinduism. Hinduism is an ancient religion. It is based upon experiments and social traditions. हिंदुज़म बहुत पुराना यानी कदीम, एंशियंट होता है पुराना रिलीजन था, और ये एक्सपेरिमेंट्स और सोशल ट्रेडिशंस पर बेस करता था. किस तरह से एक्सपेरिमेंट्स पे इस तरह बेस करता था कि इस
ریلیجن کا یہ بیلیف تھا، یعنی وہ اس ریلیجن کے لوگ اس بات کو مانتے تھے کہ انسان جو بھی اچھے اور برے کام کرتا ہے وہ کبھی بھی ضائع نہیں جاتے، اس کو ان کا ریوارڈ ملتا ہے، اچھے کاموں کا اچھا ریوارڈ اور برے کاموں کا برا ریوارڈ۔ نیکسٹ از کاسٹ اینڈ کریڈ سسٹم آف آریانس۔ Hindu society was divided into 4 castes. They were Brahmins, Kshatriyas, Vaishyas and Shudras. یہ میں نے آپ کو پریویسلی ایکسپلین کیا کہ ان کی 4 کاسٹ تھیں۔ Buddhism number 1. There arose a lot of social problems due to the caste and creed system. کاسٹ اور کریڈ سسٹم جو تھا آرینس کا، اس کی وجہ سے بہت زیادہ پرابلمس فیس کرنی پڑیں، تو ان پرابلم سے لوگ اپنی جان چھڑوانا چاہتے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ اس سسٹم کو ختم کر دیا جائے۔ اس سسٹم کو ختم کرنے کا طریقہ صرف یہ تھا کہ ایک نیا ریلیجن بنایا جائے جس کو بدھزم کہا گیا، نیو ریلیجن بنایا گیا۔ اٹس فاؤنڈر واز گوتم بدھا، اس کا فاؤنڈر گوتم بدھا تھا۔ گوتم بدھا ریجیکٹڈ دا کاسٹ اینڈ کریڈ سسٹم. ہی نریٹڈ دا 8 principles. The teachings of Gautam Buddha had great influence over poor people. کیونکہ جو کاسٹ کریڈ سسٹم آرینس نے بنایا تھا اس میں یہ تھا کہ جو سب سے لاسٹ ان کی کاسٹ تھی شودراز، مطلب ان لوگوں کو وہ کچھ بھی نہیں مانتے تھے، ان کو بالکل ایک سائڈ پر انہوں نے کیا ہوا تھا، یعنی ان کے پاس کوئی رائٹس نہیں تھے، اور وہ غریب لوگ تھے، پور پیپل تھے، اس لیے ان کو بہت زیادہ پرابلم فیس کرنا پڑتی تھی۔ اس کو دیکھتے ہوئے یہ نیو ریلیجن بنایا گیا بدھزم، جس کو گوتم بدھا نے بنایا، اور اس میں اس نے کاسٹ اور کریڈ سسٹم کو بالکل ختم کر دیا، اور اس وجہ سے جو پور پیپل تھے وہ بہت زیادہ خوش تھے۔ Jainism. The founder of this religion was Mahavir. He was born near Patna in a town called Vishali in 599 BC. He was unhappy for the monopoly of Brahmins over religion. Jainism جو تھا یہ جو ایک مذہب ہے جینزم ریلیجن، اس کا جو فاؤنڈر تھا یا اس کا جو بنانے والا تھا وہ اس کا نام مہاویر تھا، اور یہ جو مہاویر تھا یہ اس بات پر خوش نہیں تھا کہ برہمنز کی جو ایک پاور تھی وہ ختم ہو گئی تھی، کیونکہ برہمنز کا جو سسٹم تھا کاسٹ سسٹم وہ تو ختم کر دیا تھا نا بدھزم نے، گوتم بدھا نے۔ وہ جب ختم ہوا تو برہمنز کی جو ایک پاور تھی سوسائٹی میں وہ بھی ختم ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے مہاویر ہیپی نہیں تھا، خوش نہیں تھا۔ Mahavir converted hundreds religions. One can get salvation only by acting upon ahimsa, means monks his followers according to this to harm any soul. مہاویر جو تھا وہ ایک ریلیجن کا مطلب فاؤنڈر تھا، ریلیجن بنانے والا تھا، اور اس کا اس بات پر ایمان تھا کہ کوئی بھی انسان تبھی نجات پا سکتا ہے، یعنی اپنی برے کاموں سے تبھی نجات پا سکتا ہے جب وہ کسی کی روح کو تکلیف نہ دے، مطلب کسی کو اذیت نہ دے۔ یہی اس کا بہترین طریقہ ہے کہ وہ خوش کر سکے۔ اور اس کے علاوہ اس نے بہت سے جو درویش لوگ تھے ان کو اس نے اپنے ریلیجن کی طرف مطلب کنورٹ کیا، بہت سے لوگوں نے اس ریلیجن کو ایکسیپٹ کیا مہاویر کی وجہ سے۔ The evolution of Gandhara civilization. The centers of this civilization are stretched from Kashmir to various areas of Taxila. Taxila was the center of گاندھرا آرٹ۔ گاندھرا سویلائزیشن جو تھی یہ کہاں سے سٹارٹ ہوئی تھی؟ کشمیر سے لے کر یہ ٹیکسلا تک کی سویلائزیشن تھی، اس کے ڈفرینٹ ایریاز میں، اور جو ٹیکسلا تھا وہ ان کا مین سینٹر تھا آرٹ کا، جس میں یہ سارا اپنا آرٹسٹک ورک جو تھے وہ کمپلیٹ کرتے تھے۔ انویژنز آف الیگزینڈر دی گریٹ. Alexander was born in Greece in 356 BC. He left India to capture its wealth as well as to conquer the world. الیگزینڈر جو تھا وہ گریس میں پیدا ہوا، اس نے انڈیا کو چھوڑ دیا تھا ویلتھ حاصل کرنے کے لیے، دولت حاصل کرنے کے لیے، اور وہ چاہتا تھا کہ وہ پوری دنیا کو کنکر کا مطلب ہے فتح کر لے، یعنی پوری دنیا پہ اپنا جو پاور تھی وہ بنا سکے۔ اوکے کلاس، دس از اینڈ آف لیسن. میک شیور دیٹ یو ہیو ریڈ آل دا تھنگس کیئرفلی، اور آپ کو جو چیز سمجھ نہیں آتی آپ اس کو اپنی بک سے فل کنٹینٹ کو ریڈی کریں، ریڈ کریں اس کو اچھی طرح سے، پھر آپ کو اس کا پراپر میننگ جو ہے وہ سمجھ آ جائے گا۔ اوکے کلاس، آپ اس کو اسٹوری کی طرح پڑھیں گے نا تو یہ زیادہ انٹرسٹنگ ہو جائے گی آپ کے لیے۔ اگر آپ صرف ورڈ ٹو ورڈ میننگ کو دیکھیں گے تو آپ کو کچھ بھی سمجھ نہیں آئے گا۔ اس کو اسٹوری کی طرح پڑھیں، سمجھ کے پڑھیں، اور آپ کو اس کی ساری اسٹوری سمجھ آ جائے گی۔ اوکے کلاس، تھینک یو، اللہ حافظ.